حسين يا حسين يا حسين يا حسين يا زينب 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 چھائی ہوئی ہر شے پر مخموم گھٹا ہوگی سہارا کی گلستان کی تاریخ بسا ہوگی سہارا کی گلستان کی تاریخ بسا ہوگی خورشید سحر کاگی چمکے کا پلک بھر جا چلتے وہ خیمے گئے وہ لاشے گئے چلتے وہ خیمے گئے سب اہل حرم پر غاز اجڑے وہ بیٹھے گئے سب اہل حرم پر غاز اجڑے وہ بیٹھے گئے ہر سمت یہ سناٹا عاقب ہے نا اب مرغا یا زینب یا زینب یا زینب یا زینب اے بابا جانا اے بابا جانا اے بابا جانا اے بابا جانا قافلا زندہ سے جاتا گئے میں زندہ میں کیوں تنہا اے بابا جانا اے بابا جانا اے بابا جانا اے بابا جانا بابا آپ کے بعد قیامت تھے وہ دن جو گزارے تھے میرے نکانوں سے در چھینے اور تماچے مارے تھے انسانوں کے روپ تھے حیوان جو دشمن سارے تھے حیوان جو دشمن سارے تھے ایک رسن میں بڑے اپنی کے بازو تھے اور میرا گلا سینے پر سوتی تھی اب مٹی میں سوتی ہوں کوئی نہیں جو آنسو پہنچے قبر میں بھی میں روتی ہوں قبر میں بھی میں روتی ہوں یاد آتا گئے پڑ پاتا گئے نہر پہ دانا امو کا پالا تھا اس کے دم سے گھر میں ہمارے ہوشیار اجالا تھا تیر گلے میں لگتے کی بابا نے اسے سنبھالا تھا بابا نے اسے سنبھالا تھا اصغر ویرانے میں گھبرایا تو کون سنبھالے گا اے بابا جانا اے بابا
ईद पे घर को लुटाया है शब्बीर का महतम शब्बीर का महतम ये गले अदा का है नौहा पैंबर मार गया छिमाह का असगर मार गया अब्बास दिलावर मार गया शब्बीर का दिल पर मार गया अकबर का महतम असगर का महतम सेना के लबों पर तीज सदा जहाँ पर वो बरपा पुरसी को पहुँचती है सहारा करती हुई सार में ये नोहा सर्वे का महतम भावे हर भर का महतम भावे